اور اپنے حکمرانوں کو بھی یہ پیغام دیتے ہیں ہوش نہ کھلو یہ قوم کہ جس کے تم نمائندے ہو یہ بہادر قوم ہے جنگوں سے گھبرانے والی نہیں پر امن ضرور ہے لیکن کوئی اگر یہ سمجھتا ہے کہ امن ہماری کمزوری ہے اور اس کمزوری کی بنا پر وہ ہمیں للکارنے پر کھلتا ہے تو حکمرانوں سے بھی کہتے ہیں للکار کا جواب دیا جائے دانت کھٹے کر دیا جائے پوری فوج کا کام کیا کر کے ان کو یہ بتلا دیا جائے کہ پاکستان آج بھی کشمیر کو اپنی شہرہ سمجھتا ہے آپ پھر کمپرومائز کرتے ہیں دیکھو بھائی صحیح کی چیزیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ماں باپ قربان ہمارے وزیر اعظم صاحب کے تھے لیکن ہم تجارت نہیں کر سکتے کیسے ماں باپ تمہارے قربان مطلب تمہارے لیے پیسہ ماں باپ سے بھی بڑھ کر ہے مطلب میرے اگر کسی کے ساتھ تجارتی تعلق ہے تو وہ میرے باپ ماں باپ کو گالی دے دو بولوں گا ٹھیک ہے گالی دیتے رہے کیا کرے میرا گاہک تو ہے